बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद बुखारी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 62 में मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट की क्वालिफिकेशन डिफाइन की गई है कि पाकिस्तान के पार्लियामेंट के मेंबर बनने के लिए किसी भी पाकिस्तानी शहरी की क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, वो कौन सा क्राइटेरिया है, कौन सा स्टैंडर्ड है जिस पे वो पूरा उतर कर ही पाकिस्तान की नेशनल असम्बली का मेंबर बन सकते हैं। तो मेरी ख्वाहिश ये थी, क्योंकि आमतौर पे ये इन्फॉर्मेशन आम वोटर जो उसको मुंतखब करता है उस तक ये इन्फॉर्मेशन नहीं होती, उसको पता ही नहीं होता कि किस क्वालिफिकेशन के हामिल आदमी को मैंने मुंतखब करना और पार्लियामेंट का हिस्सा बनाना है। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि आज मैं वो आर्टिकल जो है वो यहाँ पढ़ के अपने नाजरीन तक उसकी इंफॉर्मेशन को पहुँचाऊँ। ये आइन का आर्टिकल 62(1)(f) है, जिसके अंदर वो क्वालिफिकेशन डिफाइन की गई है। मैं वन बाय वन, ये 10 स्टैंडर्ड्स हैं, ये 10 क्राइटेरियाज हैं जो यहाँ डिफाइन किए गए हैं। मैं चाहता हूँ कि वो 10 के 10 मैं आज पढ़ के आपको सुनाऊँ। आर्टिकल 62(1)(f) में ये कहा गया है, जो उसका टेक्स्ट है वो ये है, ए पर्सन शैल नॉट बी qualified to be elected or chosen as a member of मजलिस शूरा, कि मजलिस शूरा का जो मेंबर है वो उस वक़्त तक मुंतखब नहीं हो सकता जब तक वो इन क्वालिफिकेशन का हामिल ना हो। नंबर 1, अनलेस ही इज ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, कि जब तक वो पाकिस्तान का शहरी ना हो उस वक़्त तक वो मेंबर मुंतखब नहीं हो सकता। नंबर 2, नॉट लेस देन 25 ईयर्स ऑफ एज, 25 साल से कम उम्र का पाकिस्तानी शहरी पाकिस्तान की नेशनल असम्बली का या प्रोविंशियल असम्बली का मेंबर नहीं बन सकता। नंबर 3, ही इज ऑफ गुड करेक्टर, ये सबसे जो बड़ा क्राइटेरिया है कि अच्छे किरदार का वो हामिल, गुड करेक्टर। गुड करेक्टर, जब भी हम लोग किसी के किरदार के बारे में ये स्टेटमेंट जारी करते हैं कि वो अच्छे किरदार का हामिल है, तो हमारे जहन में बहुत सारे स्टैंडर्ड्स होते हैं कि मतलब वो उसकी नज़रों में हया है, वो बददयानत नहीं है, वो ट्रस्टवर्दी है, वो धोखेबाज नहीं है, वो बदमाश नहीं है, वो लैंड माफिया नहीं है, वो करप्ट नहीं है, रिश्वतखोर नहीं है, शराबी नहीं है, जानी नहीं है, और ऐसा इंसान है जिस पे एतबार किया जा सकता है। तब हम जाके इन मुख्तलिफ स्टैंडर्ड्स को जहन में रख कर ये स्टेटमेंट जारी करते हैं कि वो अच्छे किरदार का हामिल है। तो ये तीसरा जो क्वालिफिकेशन है कि ही इज ऑफ गुड करेक्टर, अच्छे किरदार का हामिल होना चाहिए। चौथा स्टैंडर्ड ये है या क्वालिफिकेशन ये है, इज नॉट कॉमनली नोन एज वन हु वायलेट्स इस्लामिक इंजेक्शंस, कि इस्लामी तालीमात जो अल्लाह के अहकामात हैं, जो कुरान और सुन्नत में रसूलुल्लाह के अहकामात हैं, उन इस्लामी अहकामात की वायलेशन ना करता, उनके खिलाफ अमल ना करता। अगर कुरान में शराब को हराम करार दिया गया है तो वो शराब ना पीता। अगर जना को बुरा फेल करार दिया गया है तो वो जना ना करता। अगर किसी बेगुनाह का कत्ल जो है पूरी इंसानियत का कत्ल करार दिया गया है तो वो लोगों को नाहक कत्ल ना करता, वो सूदखोर ना हो, वो धोखेबाज ना हो, वो करप्ट ना हो। जहाँ जहाँ इस्लाम ने एक बेहतरीन मुसलमान के लिए जो अहकामात जारी की हैं वो उनको फॉलो करता हो। पांचवी ये है कि ही हैज एडुकेट नॉलेज ऑफ इस्लामिक टीचिंग, इस्लामी तालीमात का मुनासिब जो है नॉलेज, इल्म रखता हो, उसे कुरान और सुन्नत का इल्म हो, उसे तारीख़ इस्लाम का हो, उसे फ़िक़्ह या अहकामात का इल्म हो,
ایڈیکویٹ نالج اس کے پاس اسلام کو آنا چاہیے. وہ مسلمان ہے, وہ اس ریاست کا نمائندہ بننے جا رہا ہے جس کے پریمبل میں, جس کی آئیڈیالوجی دو قومی نظریے کی بنیاد پر تھی, جس کے آئین کے پریمبل میں آرٹیکل 2A جو ہے اس کا سبسٹینٹیو پارٹ بنا دیا گیا, جس کو آبجیکٹو ریزولوشن کہتے ہیں. اس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ ساورینٹی بلانگس ٹو اللہ. اس ملک کی جو ساورینٹی ہے, جو حاکمیت ہے, وہ اللہ کے پاس ہے, اور اس ملک کے منتخب چوزن ریپرزینٹیٹیو آف دا پیپل جو ہے, اللہ کی ول کو, وش کو, اس کے دیے ہوئے اختیارات کو لوگوں کی خدمت کے لیے استعمال کریں. یہ اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا کریکٹر اچھا ہو, وہ اسلام کی جو ٹیچنگس ہیں ان کو وائلیٹس نہ کرتا ہو, وہ جو اوبلیگیٹری ڈیوٹیز ہیں ان کو وہ پرفارم کرتا ہو, اور اس کے پاس اسلام کا ایک سفیشینٹ نالج ہو. اس کے بعد اس کی اگلی جو کوالیفیکیشن ہے وہ یہ ہے ایز ویل ایز abstain فرام میجر سنس. وہ گناہ کبیرہ جن کو بڑے گناہ جانا جاتا ہے اسلام, قتل, ناحق قتل, شراب پینا, جھوٹ بولنا, دھوکہ دینا, والدین کی نافرمانی کرنا, لوگوں کو قتل کرنا, بدکاری کرنا, یہ وہ گناہ کبیرہ ہیں جن سے وہ پرہیز کرتا ہو, ان کا ارتکاب نہ کرتا ہو. گناہ کبیرہ. ہی از سگیشیس, کہ وہ عقل مند ہو, سمجھدار ہو, دانش مند ہو, بابصیرت ہو, لوگ اس سے مشورہ کرنے, لوگ اس کو سمجھدار سمجھتے ہیں, اور وہ لوگوں کو مشورہ دینے کی اہلیت رکھتا ہو, وہ معاملات کو سمجھنے کی اہلیت, معاملہ فہم ہو. اسلام میں جتنے بھی ایک سمجھدار لیڈر کے لیے جو کوالیفیکیشن ڈیفائن کی گئی ہے, اس کریکٹر کا, اس سمجھ بوجھ کا, اس ٹیمپرامنٹ کا, اس موڈ کا حامل ہونا چاہیے. پھر 9 بھی ہے رائٹیس اینڈ نان پروفیٹیکیٹ. وہ سچا, دیانتدار, اور نان پروفیٹیکیٹ کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس عہدے کو, اس سیاست کو, اس انتخاب کو اپنی ذاتی منافع بخش سرگرمیوں میں استعمال نہ کرے, اس سے اپنے کاروبار, اپنی دولت میں اضافہ نہ کرے, اپنے اثر و رسوخ سے اپنی طاقت میں اضافہ نہ کرے, کیونکہ وہ اللہ کا نمائندہ ہے, لوگوں کی خدمت کے لیے منتخب ہوا ہے. اس کو ذاتی مفادات کے لیے, اس عہدے کو, اس اسٹیٹس کو, اس پوزیشن کو اپنی ذاتی مفادات کے لیے استعمال نہ کریں. اس کے بعد اس کا کرائٹیریا یہ ہے کہ آنیسٹ اینڈ امین, صادق اور امین. اور اس کے آگے لکھا ہے کہ دیئر بینگ نو ڈکلیریشن ٹو دا کنٹریری بائی دا کورٹ آف لا, کہ اس کے صادق اور امین ہونے کے خلاف عدالت سے کوئی ایسا حکم جاری نہ ہوا ہو کہ جس میں یہ ثابت ہو چکا ہو کہ یہ نہ صادق ہے, نہ امین ہے, نہ ایماندار ہے, اور نہ یہ سچا ہے. ایسی کوئی عدالتی حکم اس کے خلاف موجود نہ ہو. اس کے بعد 11واں, he has not after the establishment of Pakistan worked against the integrity of the country or opposed the ideology of Pakistan. کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بعد کبھی بھی وہ ایسے کاموں میں انوالو نہ رہا ہو جس میں پاکستان کی انٹیگریٹی یا پاکستان کی آئیڈیالوجی کے خلاف اس نے کوئی کام کیا ہو. تو یہ 11 سٹینڈرڈس ہیں, یہ کوالیفیکیشن ہے جو اس ممبر آف دی پارلیمنٹ کے لیے ہمارے آئین میں ڈیفائن کی گئی ہے. ضرورت اس عمل کی ہے اگر ہم ایک اچھی قیادت کا انتخاب چاہتے ہیں کہ ہمارے وہ ادارے جو ان کے پیپرز کو سرٹیفائی کرتے ہیں وہ ان کوالیفیکیشن کو مد نظر رکھ کر ان کی ایلیجیبلٹی کا ڈیسیژن لیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے
کہ وہ ووٹر جو ان کے حق میں اپنی رائے کا اظہار کرتا ہے، اس ووٹر کے پاس یہ ساری انفارمیشن ہونی چاہیے کہ جس انسان کو میں ممبر آف دا پارلیمنٹ منتخب کر رہا ہوں، ہمارے آئین میں وہ کون سے سٹینڈرڈز ہیں، وہ کون سی کوالیفیکیشن ہے جس کو مد نظر رکھنا میری پرائم ڈیوٹی ہے۔ اگر میں نے اس کوالیفیکیشن کو، اس سٹینڈرڈز کو، اس کرائٹیریا کو مد نظر نہ رکھا اور رانگلی اور ناسمجھی سے اپنی رائے کا اظہار کیا، جس کے اندر ڈیلیبریشن نہیں ہوگی، جس کے اندر یہ سوجھ بوجھ نہیں ہوگی کہ مجھے ایک ایسے انسان کو منتخب کرنا چاہیے جو نہ صرف معاشرے کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرے، دین اسلام کے لیے کام کرے، بلکہ ملک کی فلاح اور ترقی کے لیے بھی وہ کام آ سکے، اس سٹینڈرڈ کا، اس کوالیفیکیشن کا آدمی منتخب کرنا ہے۔ تو یہ انفارمیشن ووٹرز کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے، اور یہ اویئرنیس ووٹر کو دینا بھی ضروری ہے۔ تو یہ آج کے ویلاگ میں میں یہ چاہتا تھا کہ وہ کوالیفیکیشن جو ایک ممبر آف دی پارلیمنٹ کے لیے ہمارے آئین میں ڈیفائن کی گئی ہے، اس انفارمیشن کو کنوے کروں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویلاگ میں کسی اور امپورٹنٹ ٹاپک پہ میں اپنی ویڈیو ریکارڈ کروں گا۔ خدا حافظ۔